فرے تمہارے میں فلائٹ کے علاوہ اکثر ہی دینا ہم نے بولی پاس کیا شنیچ ہے شنیچ ہے میرا بنی وقت آؤ بیا مجھے 10 بجے سے کراچی ایئرپورٹ ہو رہے ہیں ایئرپورٹ آئے بند ہو جائے مجھے آج نہیں ویٹنگ والا زی دی یعنی خلق انتظار گاہ دی او دا خلق زی دا دن روان دی الدا راسی فلائٹ کو زمش فلائٹ کم یو دی پشاور او پشاور پی کے پیدا دی کو پشاور 3500 روی بس سره لګوډو نو ډیر کول معلوم اے خو بس ګور دې موږ اسلام آباد پروگرام دن شو او زوس ته په جمع کې کوم کام شو تر سم د فکر کوم دلته په کوم ډول د چټي آی وی کې تمام سروایو صحیح بورڈنگ پاس میں واخیستل اور اس زما گیٹ پاتا زیادہ تر کہ بک مار کے کراچی ایئرپورٹ بنے ڈفرینٹ بک لور زفارا اور خیال دیکھیے سرین دل پہ ایئر لائن دی ابھی اسٹاف روان دی اور جانا جی کا روانہ او جدید جدید سویٹ سیدھی آگا مشہور دی رحمت شیری
السلام علیکم گرین ٹی چاہیے لیکن وہ بڑے والے مگے میں ٹھیک ہے تھینک یو نہیں کھانا تو کچھ نہیں ہے گرین ٹی بلا دیں شکریہ ناصر خان شاید نہیں جانا چاہتے ناصر خان کو سبھی ڈھونڈ رہے ہیں سے فلائٹ ڈیلے نے سیزے کا چھوئے چھپی خبر کی لگیا دل دی زبردست باران شبیر شاہ آپ جائیں دیکھو فلائٹس دی آغا آغا نے سی دلی سی یا کینسل نے سی دیکھو اسے پیشاور کی روا کوئی باران نری نری باران ماما میرا روان آئی تھنک آغا شبیر جان دیدا دی آغا دا اوپر دا دا لکا چی دا دیدا وہی جنس منڈی وہی شکریہ
دغه تعویز ولا چای دی نه دا کله خوان کی خو زبیم گزارو کیو کدی مشنی چای خو دلته نه پیدا کیږي